Welcome to GB Herald News. News alone cannot take you to the destination. We, the team of professional journalists, work untiringly to make your way easier. For unbiased, balanced, and vibrant news, views, interviews, and articles, please log in www.gbherald.com. इन गाड़ियों को जगह देंगे तो फिर पीछे से आएंगे ना थोड़ा हम आगे गाड़ियां एक साइड Spirit alle te chungu पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ जिल्ला की जानिब से और पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ पाकिस्तान के सीनियर रहनुमा जनाब नूर मोहम्मद की जानिब से तमाम इनके आए हुए मोअज़्ज़िज़ मेहमान को जिल्ला खुशामदीद कहते हैं। गिलगित से आए हुए तमाम मेहमानों को और पीटीआई के अहम ओहदेदारों को हमारे बहुत से काबिल कदर प्रेसिडेंट गिलगित बल्तिस्तान पीटीआई सैयद जाफर शाह साहब सैयद जाफर शाह के बारे में मैं अर्ज़ करूँ आपसे ये किसी मोहताज या तारुफ नहीं है। इन्होंने अपनी पूरी ज़िंदगी स्टूडेंट लाइफ जब ये कराची में लॉ करते थे उस वक्त से इनकी ज़िंदगी इनकलाब में गुजरा है, गरीबों की मदद में गुजरा है। पोरेस्ट ऑफ द पुअर के लिए कराची में मैं विटनेस हूँ। जब मैं स्टूडेंट लीडर होता था तो ये गरीबों के लिए खुसूसन गिलगित बल्तिस्तान के तालिब इल्मों के लिए मुफ्त में केस लड़ते थे क्योंकि कुछ न कुछ वहाँ झगड़े फसाद कराची में होते रहते थे। इसके बाद गिलगित बल्तिस्तान में तशरीफ लाए, उन्होंने एक और नेशनल लीडरशिप के हवाले से एक पार्टी ज्वाइन किया, वहाँ भी उनके खिदमात काबिल कदर है, इसमें कोई शक शुबह की बात नहीं है। उसके बाद फिर जज बने मेरिट पे। ये मैं एक अर्ज करूँ, इमरान खान जो हमारा लीडर है उनकी जो फिलॉसफी है इंसाफ इंसाफ और इंसाफ, मैं आपको ये अर्ज करना चाहूँगा कि हमारे प्रेसिडेंट साहिब ने ऑलरेडी इंसाफ का नारा इन्होंने अपने जहन में और अपना दिल में लगा के जब तक वो कुर्सी पे बैठे रहें उन्होंने अपना खिदमात इंसाफ के तकाज़ों को पूरा करते हुए अपनी ज़िंदगी गुजारी, रिटायरमेंट ले ली। रिटायरमेंट के बाद हम सब अभी शाह साहब को खुशामदीद पेश करते हैं कि उन्होंने पीटीआई गिलगित बल्तिस्तान की डोर को संभाला और फिर उनकी लीडरशिप में हम पूरी उम्मीद करेंगे कि गिलगित बल्तिस्तान का जो अंधेरा निज़ाम था 18 अगस्त को अंधेरा निज़ाम तब्दीलियों में ट्रांसफ़र होगा और गिलगित बल्तिस्तान एक नया निज़ाम के साथ आगे बढ़ेगा। में नहीं, अपनी कंस्टिट्यूंसी में नहीं, बल्कि पूरी गिलगित बल्तिस्तान इस्लामाबाद तक जो हमारी यूथ है उनको सपोर्ट करता रहा है, गाइडेंस देते रहे हैं और इमरान खान साहब पे शाना चल के इलेक्शंस भी लड़ी है और फिर उन्होंने अपने तौर पे फाइनेंशियल असिस्टेंस भी लोगों को प्रोवाइड की है। एक नजरियाती फर्द है। अब इनको इंतहाई दिल की गहराइयों के साथ मुंजा अहमद फहमी को वेलकम करते हैं। हमारे मेहमान आगा साहब, इनको याद होगा बचपन में हम दोस्त थे क्योंकि जब मैं नगिल में एक रसमी का इंचार्ज था तो आगा साहब के साथ हमारी मुलाकातें होती रहती थी।
لیکن اللہ کا شان دیکھیں, ان کی آپ کوالٹیز کو آپ دیکھیں, ان کی اسپرچوئل پار کو دیکھیں, انہوں نے انٹرنیشنل لیول پر اپنا ایک نام کمایا ہے. ہر کوئی دل میں ہے وہ زبان پائے گا. Nobody can stop me from telling everything to you today, my dear friends. 32 سال سے غضنفر اور اس کی فیملی, رجب فیملی سارے رویل فیملی 900 سال تک حنزہ پہ حکومت کرتے رہے. 74 میں اسٹیٹ ختم ہو گیا. 76 میں مرحوم میس خان الیکشن پہ آئے. اس وقت سے 6 دفعہ غضنفر آیا ہے. ایک دفعہ اس کا بیٹا آیا ہے, 2 دفعہ اس کی بیگم آ گئی ہے. ایک ایسا سٹیج تھا جس میں 4 ریپریزنٹیٹیو اس کے محل سے آئے تھے, لہٰذا 4 ریپریزنٹیٹیو اس کے محل سے تھے. گورنر بھی رہا, ڈپٹی چیف بھی رہا اور بہت کچھ رہا, لیکن اس کے باوجود حنزہ کو اندھیرے میں رکھنے کے لیے اس پورے خاندان کا اہم رول رہا ہے. غضنفر اس کی فیملی نے اس کو بھی کراس کیا. جناب زرداری صاحب تو ایک لیول پہ کرپشن کرتے تھے, انہوں نے پیسہ بھی بنایا ہے. افسوس کی بات یہ ہے کہ غضنفر نے نہ پیسہ بنایا ہے نہ اس لیول کا کرپشن کیا ہے. لہٰذا چھوٹے موٹے لیول پہ کرپشن کر کے اپنا بھی بدنام کروایا اور حنزہ کی بھی بدنام کروایا, کیونکہ وہ اپنا آپ کو حنزہ کا پرنس سمجھتے ہیں. ایک بات یاد رکھیں, حنزہ میں آج کے بعد جتنے بچے پیدا ہوں گے سارے پرنس کہلائیں گے. آج جس ولولے کے ساتھ, جس جذبے اور شعور کے ساتھ حنزہ کی پی ٹی آئی نے جو ایک سیاسی ولولے کا, ایک شعور کا آغاز کیا, اور ہمارے محترم آنریبل پریزیڈنٹ صاحب پی ٹی آئی گلگت بلتستان سے جعفر شاہ صاحب کو اور سیکرٹری جنرل فتح اللہ خان صاحب کو جو آپ نے ایک بہترین ویلکم کیا, یہ منہ بولتا ثبوت ہے کہ حنزہ میں ہر آدمی ٹائیگر ہے, ہر آدمی ٹائیگر ہے. اور انشاءاللہ پی ٹی آئی کے لیے تبدیلی کے لیے یقینی صورتحال پیدا کریں گے. اور اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ پورے گلگت بلتستان میں انشاءاللہ پی ٹی آئی کا بول بالا ہوگا انشاءاللہ. اور پی ٹی آئی صرف آئی نہیں ہوگی بلکہ چھائی ہوگی. وزیر اعلیٰ ہو, چاہے وہ اسپیکر ہو, چاہے وہ ڈپٹی اسپیکر ہو یا اپوزیشن لیڈر ہو, کسی میں یہ شرم تک نہیں آئی, حیا تک نہیں آئی کہ وہ حنزہ کی نمائندگی کے لیے ایک بات تک کرتے. یہ تو حالت تھی اس اسمبلی میں بیٹھے ہوئے کٹپتلیوں کی. جی جائے کہ حنزہ کے اسیروں کی بات کریں, جی جائے کہ حنزہ کے نمائندے کی بات کریں. پی ٹی آئی کے جوان ہیں ہم, پاکیزہ پاکستان ہیں ہم, تبدیلی کے نشان ہیں ہم, سیدھے سادے انسان ہیں ہم, اونچی سوچ کے مالک ہیں, تبدیلی کے ہم خالق ہیں. گرانا ہمیں آسان نہیں, بہت اونچی اڑان ہے. ہم نے گرائے بتوں کو جو دعویٰ کرتے خدائی کا, ہم بت شکن سیاست کے حق کی خاطر آزان ہیں ہم. کھیلنے نہ دیں گے نسلوں سے, لگ جائے گی بد دعا ان کی. قسم خدا کی یہ سچ ہے, باطل کے خلاف اعلان ہے ہم. تجھے جو خوف خدا نہیں, یہ ان کو کہتا, اور جہنم کی پرواہ نہیں, یہ اللہ کا رستہ نہیں, اس بات پہ سخت حیران ہیں ہم. اب بھی سدھرنے کا وقت ہے, فیصلہ کر فہم و فراست سے, یہ وقت نکلتا جاتا ہے, اس وجہ سے پریشان ہیں ہم. کیا بات ہے, تو فکر نہ کر اے مظلوموں, ہم ساتھ تیرے ہیں پل پل یوں. ظالم کو سبق سکھائیں گے, اس قوم کے نگہبان ہیں ہم. کیا بات ہے. ہیں صادق بھی, امین بھی ہم, کلندر بھی, زمین بھی ہم, انسانیت کے جبی بھی ہم,
یوں سرتا پا عمران ہیں سجاد یوں ہی جاری رکھنا خدمت انسانیت کا شعار اس دیش کے ہیں ہم باسی سب کچھ شک نہیں یکجان ہیں یقیناً آج پاکستان تحریک انصاف گلگت بلتستان کی جو قائدین آپ کے سامنے تشریف فرما ہیں یہ آج ایک سیاسی جماعت کے قائدین ہیں لیکن 18 اگست کے بعد کے یہ یا تو کوئی وزیر اعلیٰ ہے ان میں سے کوئی سینئر وزیر ہے کوئی اسپیکر ہے تو کوئی کیبنٹ کا کسی اور اہم عہدے پر فائز ہے انشاءاللہ نہ صرف یہ کہ گلگت بلتستان کی قیادت یہاں بیٹھی تو وہاں کوئی بھی نہیں ہوگا ہو سکتا ہے 2-4 بزدار بیچ میں بھی بیٹھے ہوں اس میں بھی کوئی قباحت نہیں ہے باہر کے میں مشہور ہوں کہ ہماری گلگت بلتستان کی قیادت نے وقت نکالا ہنزا کی کابینہ کی مختصر دعوت پہ آپ یہاں تشریف لائے اور ہنزا کے مسائل سنے نور محمد صاحب نے بہت ہی مفصل پریزنٹیشن دی اور اس پریزنٹیشن کے اندر ہنزا کے لوگوں کے ساتھ ماضی میں کیا ہوتا رہا وہ بھی اجاگر کیے ہنزا کے ساتھ ہر محکمے میں کس طرح سے زیادتیاں ہوئی وہ بھی مفصل انداز میں بیان کیا اور آگے کا لائے عمل کیا ہونا چاہیے وہ بھی انہوں نے قائدین محترم کے سامنے رکھا لیکن ایک چیز پہ میں ضرور آن دا لائٹر نوٹ اعتراض کروں گا کہ میں تو سمجھتا ہوں یہ پریزنٹیشن کم نور محمد صاحب کا سیاسی منشور زیادہ ہے میرا مشورہ یہی ہوگا کہ یہی سنہری چیزیں جب آپ پرنٹڈ فارم میں عوام میں لائیں گے تو یقیناً یہ ہنزا کی ترجمانی ہوگی اب چونکہ جو قائدین یہاں تشریف فرما ہیں یہ آنے والے وقت میں گلگت بلتستان کے سیاسی افق پر ابھرنے والے ستارے ہیں میں بہت زیادہ آپ کا وقت نہیں لوں گا 2-3 مختصر چیزوں کی طرف آپ کی توجہ دلانے کی کوشش ضرور کروں گا اور آپ سب کی توجہ چاہوں گا کہتے ہیں چیریٹی اینڈ جسٹس بوتھ اسٹارٹ فرام ہوم انصاف کا آغاز بھی گھر سے ہوتا ہے اور چیریٹی کا آغاز بھی گھر سے ہوتا ہے پاکستان تحریک انصاف جہاں انصاف کی بات کرتی ہے پاکستان تحریک انصاف جہاں میرٹ کی بات کرتی ہے اس کے اوپر امتحان آج سے ہی شروع ہے کیونکہ آنے والے دنوں میں انتخابات کے لیے ہر ضلع کے اندر بالعموم اور ہنزا کے اندر بالخصوص ٹکٹوں کی تقسیم کے اوپر مجھے امید ہے کہ آپ دینا کارکنان کی خواہشات کا احترام کرتے ہوئے فیصلہ کریں گے پاکستان تحریک انصاف کی بقا کا دار و مدار آپ کے فیصلے پر ہے اگر خدا نخواستہ کسی کوئی غلط فیصلہ ہوا تو یہاں کے جتنے عہدیداران اور کارکنان ہیں ان کی حوصلہ شکنی ہوگی ان کو پارٹی میں اپنا مستقبل تاریخ نظر آئے گا لہذا میں آپ سے بھرپور تقاضا بھی کرتا ہوں ہمدردانہ اپیل بھی کرتا ہوں کہ آپ میرٹ کی بنیاد پہ اور یہاں کے بسنے والے جنہوں نے 10 سالوں سے قربانیاں دی ہیں ان کارکنان کی خواہشات کا احترام کرتے ہوئے یہاں کے ٹکٹ کا آپ فیصلہ کریں گے میں سب سے پہلے اسٹیٹ ہنزا کی کیبنٹ اور یہاں کے تمام ورکروں کی طرف سے جو آج آپ نے پروقار تقریب کا انعقاد کیا ہے اس میں ہماری بہنیں بھی شامل ہوئی ہیں اس کے لیے میں 2.5-3 سال پہلے جب ہم عزیز احمد صاحب کے ضمنی الیکشن میں یہاں گھوم رہے تھے تو بڑا مشکل تھا اس وقت تقریر کرنا بھی اور لوگوں کو موٹیویٹ کرنا بھی بہت مشکل تھا اور یقین کریں 5 دن چکس میں روڈ بلاک ہو کے ہم لوگ یہاں پھنس گئے تھے واپس ہم پیدل گئے
जिस तरह यहाँ पे अहमद ने बताया कि 3 दफा इलेक्शन को सस्पेंड करके प्रोलॉन्ग करके उन्होंने माहौल बनाया, तो ये इनकी पॉलिसीज सिर्फ गिलगित बल्तिस्तान में नहीं पूरे पाकिस्तान में इनके अकाउंट की ये पॉलिसी रही है। अब जिस लीडर के सियासी हम ताबे हैं, जिसका नाम वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब, उनकी जिंदगी की तारीख किसी से ढकी छुपी नहीं है। 21-22 साल का उनका स्ट्रगल किसी से छुपा नहीं है। उनको टांगा पार्टी से लेकर, उनको तालिबान का कमांडर से लेकर, उनको यहूदियों का एजेंट से लेकर, ये तमाम अलकाबात से नवाजे गए, लेकिन मर्द हुर अपने उस कंसिस्टेंसी को बरकरार रखते हुए, साबित कदमी को बरकरार रखते हुए इस मुल्क में लोगों को यह भी साबित किया कि पाकिस्तान जैसे मुल्क में जिस दौर में टीबी का इलाज नहीं हुआ करता था, उस दौर में उन्होंने कैंसर का इलाज अल्लाह रब्बुल इज्जत की उससे मेहरबानी से और अपने उस विल पावर से उन्होंने साबित किया। उसने शुरू की, उसके मर जाने के बाद हफीजुर रहमान को तश्तरी में सियासत मिली। उसकी कोई स्ट्रगल नहीं थी हफीजुर रहमान की पॉलिटिक्स में। ठीक इसी तरह यहाँ सलीम खान लोगों की कोई स्ट्रगल नहीं है। एक बाप, दादा, चाचा, मामा की उनकी सियासत को विरासत में लेके आगे चलने वाले लोग हैं, लेकिन ये वो सियासी जमात है। इमरान खान साहब का वो नजरिया है कि फतेहुल्लाह खान जिसके खानदान में कोई एमएलए, वजीर, मुशीर नहीं गुजरा, लेकिन आज अल्हम्दुलिल्लाह इस पार्टी ने हमें नाम दिया है, इस पार्टी ने हमें मकाम दिया है। यहाँ अतीक पीरजादा बैठा है, गिलगित बल्तिस्तान यूथ का सदर है, इसका कोई करीबी रिश्तेदार कोई वजीर, मुशीर या वजीर आला नहीं था। इसी तरह यहाँ डिस्ट्रिक्ट की जो कैबिनेट है, आप में से भी किसी के कोई चाचे, मामे, दादे यकीनन कोई बड़े ओहदों पे सियासत में ना रहे हो, लेकिन इस सियासी जमात में हम जैसे दरमियाने और लोअर तबके के लोगों को जबान दी है, जबान, और इस जबान की वजह से आज फतेहुल्लाह खान के नाम से तहरीक इंसाफ का नाम हटाया जाए, मुझे सलाम कोई शायद ना करे। तो मैं ये बात इसलिए कर रहा हूं तमाम कारकुनों से जो उम्र में मुझसे बड़े हैं, जो छोटे हैं, कभी ये न कहना अपने सियासी कैरियर में कि मेरी तहरीक इंसाफ के साथ कुर्बानियां हैं। अलबत्ता ये जरूर कहें कि तहरीक इंसाफ की मेरे साथ कुर्बानी है। ये जमात है जिसने आपको मकाम दिया। बंदियां होनी चाहिए। यहाँ पे पावर की आपने बात की, देखें जब तक आपके बीच रहने वाला बंदा नुमाइंदगी आपकी न करे, आपकी उनसे के ओहदेदारों, ख़वातीन, मेरी बहनों, मीडिया के साथियों जो हमारे साथ आए हैं, अकाबिरीन, आप सबको मेरी तरफ से सलाम। मेरे दोस्त नूर मोहम्मद ने बड़ी लंबी चौड़ी एक फहरिस्त पेश की है। उनसे में मेरे 5-6 दोस्त हैं तो बहुत सारे, उनमें से 2 अल्लाह को प्यारे हो गए, जनाब अलीदाद और इसाक साहब। अब ये मेरे कराची के साथी थे, उन्होंने इतना पैरों पर बोझ डाला आज कि जनाब अली वो शायद वो मसले हम मुश्किल से हल कर सके। आपके खुदा हमें तौफीक दे दे कि आपकी तवक्कुआत पर हम सब मिलकर पूरा उतर सके। PWD वालों को मैंने कहा था इधर बिजली पैदा करो, अभी तक नहीं हुई वहाँ बिजली। आसानी से बिजली पैदा हो सकती है, अभी तक न होना शर्म की बात है। अताबाद में बिजली हो गई, पूरे गिलगित बल्तिस्तान को यहाँ से बिजली सप्लाई होगी। अब यहाँ तो अब घरों के लिए बिजली नहीं है, 2 सेटर लगे हो गई। किसी का नाम मैंने उसके बाद डिस्पोजल ऑफ कश्मीर इशू, इस इलाके को पूरी सूबा दे दो। Thanks for watching. Send your comments on gbherald2015 @gmail.com, gbheraldnews @gmail.com.